अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हमारे कॉमन कल्चर में नया साल जनवरी 1 को सेलिब्रेट किया जाता है जो जॉर्जियन कैलेंडर पर मबनी होता है। लेकिन दीगर सकाफतें भी अपने कैलेंडर के हिसाब से नया साल सेलिब्रेट करती हैं। मिसाल के तौर पर चाइनीज नया साल कमरी कैलेंडर पर मबनी है और आम तौर पर 21 जनवरी से 20 फरवरी के दरमियान आता है। न्यू ईयर की तकरीबात मुख्तलिफ सकाफतों में मुख्तलिफ होती हैं, लेकिन ज़्यादातर आतिशबाजी और पार्टीज वगैरह की जाती हैं। बहुत से लोग नए साल के गोल सेट करते हैं या आने वाले साल में खुद को बेहतर बनाने का इरादा करते हैं, जिनमें आमतौर पर वजन कम करना, ज़्यादा वर्जिश करना, सिगरेट नोशी छोड़ना या कुछ नया सीखने जैसे गोल्स शामिल होते हैं। न्यू ईयर से मुताल्लिक कुछ और मालूमात हासिल करने के लिए हम अपने आज के मेहमान से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपके? वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है। ये बताएं कि हम नया साल क्यों मनाते हैं और इसकी क्या अहमियत है? नए साल को सेलिब्रेट करना एक कदीम रिवायत है और वक्त के साथ साथ इसमें तब्दीलियां आ गई हैं। नए साल का ताल्लुक अक्सर एक साल के अख्तिताम और दूसरे साल के आगाज से होता है। ये वक्त की साइक्लिकल नेचर की नुमाइंदगी करता है, जो एक नए आगाज और नए मौक़े की अलामत होता है। बहुत सी कदीम सकाफतों में नए साल की सेलिब्रेशंस का ताल्लुक ज़रई, कमरी या शमसी साइकिल से होता है। नए साल का वक्त अक्सर मौसम, चांद या सूरज की पोजीशन पर बेस करता है। नए साल माजी पर गौर करने और मुस्तकबिल के लिए नए गोल्स और रेजोल्यूशन सेट करने का मौका फराहम करता है और माजी के चैलेंजेस और गलतियों को पीछे छोड़कर मुस्तकबिल के लिए अपनी सलाहियतों को मजबूत करने का मौका फराहम करता है। इस्लामिक न्यू ईयर कब शुरू होता है और हम इसे कैसे सेलिब्रेट करते हैं? इस्लामी कैलेंडर या उम्मुल कुरा एक कमरी कैलेंडर है, यानी ये चांद के हिसाब से चलता है। इसे हिजरी कैलेंडर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि मुसलमानों के लिए हिजरत खास अहमियत रखती है। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का से मदीना की तरफ हिजरत और मदीना में पहली इस्लामी रियासत के क़याम से मुंसलिक है और खलीफा हज़रत उमर बिन अल खत्ताब ने इसे पहले इस्लामी हिजरी साल के तौर पर कायम किया। हिजरी के नए साल को मनाने के लिए कोई मुकर्ररा रस्म व रिवाज या तकाज़े तो नहीं हैं, तहम पहले मुहर्रम के आगाज़ पर सदका जारिया, नफिल नमाजें, रोज़ा और कुरान की तिलावत वगैरह का एहतमाम किया जाता है। इस्लामिक नए साल पर बहुत से मुस्लिम ममालिक में आम तातील भी होती हैं। क्या पाकिस्तान में इस्लामिक न्यू ईयर के लिए कुछ खास एहतमाम किया जाता है? पाकिस्तान एक इस्लामिक मुल्क है और जॉर्जियन कैलेंडर के अलावा इस्लामिक कैलेंडर की पैरवी भी करता है, जो चांद पर बेस करता है। लिहाजा इस्लामिक न्यू ईयर की जॉर्जियन कैलेंडर में मुख्तलिफ तारीख होती हैं। नए इस्लामी साल का आगाज मुल्क में अमन व इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए खसूसी दुआओं और खुतबात से होता है। मजीद ये कि पाकिस्तान में दीगर माइनॉरिटीज़ भी अपने नए साल का दिन जोशो खरोश से मनाते हैं। चले आप हमें दुनिया के चंद ममालिक में होने वाले कुछ खास सेलिब्रेशंस के बारे में बताएं। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक और कल्चर्स में नए साल की मुनफरिद रिवायात हैं। स्कॉटलैंड में नए साल की रात को घर में दाखिल होने वाला पहला शख्स फर्स्ट फूटर कहलाता है और ख्याल किया जाता है कि ये शख्स आने वाले साल के लिए खुशकिस्मती लाएगा। स्पेन में आने वाले साल के हर महीने में अच्छी किस्मत के लिए आधी रात को 12 अंगूर खाने का रिवाज है। जापान में नया साल, जिसे शोगात्सु कहा जाता है, मुख्तलिफ रिवायती तकरीबात और रस्म रिवाज के साथ मनाया जाता है। कुछ सर्द इलाकों में, खासतौर पर नॉर्थ अमेरिका में, लोग पोलर बेयर प्लंजेस में हिस्सा लेते हैं, जहां वो नए साल के आगाज के लिए बर्फीले पानी में स्विमिंग करते हैं। न्यूयॉर्क सिटी के टाइम्स स्क्वायर में नए साल की रात बॉल ड्रॉप करना एक मशहूर रिवायत है, जो हजारों लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जा करता है। बॉल ड्रॉप 1907 से एक रिवायत चली आ रही है। कैलिफोर्निया के पसाडीना में रोज परेड नए साल की मशहूर परेड्स में से एक है। अच्छा, ये बताएं कि नया साल सबसे पहले कौन सा मुल्क मनाता है? नया साल दुनिया भर में मुख्तलिफ औकात में ज़मीन की रोटेशन और टाइम जोन के हिसाब से मनाया जाता है। बहरुल काहिल यानी पैसिफिक ओशन के जजीरे के ममालिक सबसे पहले नए साल को वेलकम करते हैं। समोआ, टोंगा और किरिबती कुछ ऐसे मुकामात हैं जो नए साल का जश्न भी सबसे पहले मनाते हैं। यहाँ 1 जनवरी का आगाज पाकिस्तान के वक्त के मुताबिक 31 दिसंबर की दोपहर 3 बजे शुरू होता है। पाकिस्तान साउथ एशियन रीजन में होने की वजह से पैसिफिक आइलैंड से कई घंटे पीछे है, इसलिए पैसिफिक आइलैंड के लोग पाकिस्तान से पहले नया साल मनाते हैं। और कौन सा मुल्क नया साल सबसे आखिर में मनाता है? अमेरिका के करीब गैर आबाद जजीरे
بیکر آئلینڈ اینڈ ہاؤلینڈ آئلینڈ نئے سال کو سب سے آخر میں مناتے ہیں۔ یہ 1 جنوری کو پاکستانی وقت کے مطابق تقریباً شام 5 بجے اپنی سیلیبریشن کا آغاز کرتے ہیں۔ یہ بتائیں کہ پاکستان میں نیو ایئر پر لوگ کیا کرتے ہیں؟ 1 جنوری کو نئے سال کی سیلیبریشن پورے پاکستان میں مختلف ہوتی ہے۔ پاکستان جیوگرافیکلی اتنا ہی ڈائیورس ہے جتنا کہ ثقافتی طور پر ہے، اس لیے نئے سال کی سیلیبریشن میں خصوصی دعاؤں اور مذہبی اجتماعات سے لے کر فائر ورکس اور پرائیویٹ ڈانس پارٹیز تک شامل ہوتی ہیں۔ ثقافتی، سماجی اور مذہبی بنیادوں پر لوگ نئے سال کا دن اپنے اپنے نظام کے مطابق مناتے ہیں۔ گلوبل کلچر کو فالو کرتے ہوئے پاکستان میں بھی نیو ایئر کی پارٹیز، کنسرٹس، کلچر شوز اینڈ فیسٹیولز سرکاری اور غیر سرکاری طور پر ارینج کیے جاتے ہیں۔ نئے سال کی رات آسمان پر آتش بازی کے شوز بھی رنگ بکھیرتے ہیں۔ ٹیلی ویژن اور ریڈیو اسٹیشنز اسپیشل پروگرامز نشر کرتے ہیں۔ ایک عام پاکستانی نیو ایئر کی سیلیبریشن کیسے کرتا ہے؟ نئے سال کی شام کو عام طور پر بڑے شہروں مثلاً لاہور، کراچی اور اسلام آباد میں فائر ورکس کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ میوزیکل نائٹس اور کنسرٹ بھی منعقد ہوتے ہیں۔ پاکستان کے ایلیٹ طبقے کے لوگ تو نیو ایئر منانے دبئی چلے جاتے ہیں اور ہم جیسے عام پاکستانی اپنے آپ کو لیفٹ آؤٹ سا محسوس کرتے ہیں۔ پھر بھی بہت سے لوگ گھومنے پھرنے اور ایکسائٹنگ چیزیں کرنے کا سوچتے ہیں، لیکن پھر حکام بہت سی سڑکوں کو سیل کر کے آپ کے خوابوں کو کچل دیتے ہیں۔ جن ینگ لوگوں کو پارٹی کا دعوت نامہ موصول ہوتا ہے، وہاں والدین اعتراض کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بیٹا ہمارا نیا سال تو ختم ہو گیا ہے، یہ تو انگریزوں کا نیا سال ہے۔ تو پھر آپ صرف ٹی وی کے سامنے بیٹھیں اور سڈنی اور دبئی میں ہونے والے فائر ورکس کے شوز دیکھیں یا پھر سو جائیں۔ یہ بتائیں کہ دنیا میں سب سے مہنگی نیو ایئر سیلیبریشنز کہاں ہوتی ہیں؟ ایک تحقیق سے پتہ چلتا ہے کہ لندن میں نیو ایئر نائٹ پر فینسی ڈنر اور فائر ورک شو دیکھنے پر تقریباً 350 پاؤنڈ پر پرسن خرچہ آتا ہے، جو سب سے مہنگا ہوتا ہے۔ ٹورنٹو، جو نیتن فلپس اسکوائر پر فائر ورکس کا شاندار ڈسپلے پیش کرتا ہے، تقریباً 20% کم ایکسپینسو ہوتا ہے۔ پیرس 250 پاؤنڈ پر پرسن کے حساب سے تیسرا مہنگا لوکیشن ہے، لیکن کینیڈا کی طرح یو اے ای میں بھی جنرل پبلک کے لیے فری فائر ورکس کی نمائش کی جاتی ہے۔ یو اے ای میں نیو ایئر سیلیبریشنز کے لیے کیا کیا اہتمام کیا جاتا ہے؟ متحدہ عرب امارات ملٹی کلچرز ڈیسٹینیشن کے لیے جانا جاتا ہے۔ یو اے ای میں نئے سال کی تقریبات جوش و خروش سے منائی جاتی ہے۔ یو اے ای میں تقریباً تمام ایمریٹس، خاص طور پر دبئی اور ابو دھابی، شاندار فائر ورکس کا اہتمام کرتے ہیں۔ یہ ریزیڈنٹس اور ٹورسٹ دونوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتے ہیں، جو اٹریکٹیو شوز دیکھنے کے منتظر ہوتے ہیں۔ یو اے ای نئے سال کا ویلکم کرنے کے لیے مختلف پبلک ایونٹس کی میزبانی کرتا ہے۔ ان ایونٹس میں اکثر لائیو میوزک پرفارمنس، کلچرل شوز اور فیملی فرینڈلی ایونٹس شامل ہوتے ہیں۔ بہت سے ہوٹلز، ریسٹورنٹس اور کلبز نئے سال کی شام کی اسپیشل پارٹیز اور گالا ڈنر کو ارینج کرتے ہیں۔ ان تقریبات میں لائیو شوز، ڈی جے پرفارمنس اور تھیم ایونٹ شامل ہوتے ہیں۔ لوگوں کا ان اسپیشل ایونٹس کے لیے پہلے سے ٹکٹ بک کروانا نارمل پریکٹس ہے۔ روڈز، مالز اور پبلک پلیسز کو خوبصورتی سے ڈیکوریٹ کیا جاتا ہے، جو ایک شاندار جشن کا ماحول بناتے ہیں۔ نئے سال کے موقع پر یہاں کے شاپنگ مالز میں خاص پروموشنز اور سیلز لگتی ہیں، جو شاپنگ کرنے والوں کو اپنی طرف اٹریکٹ کرتی ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ اس پوڈ کاسٹ میں شرکت کرنے کا اور نیو ایئر سے ریلیٹڈ امپورٹنٹ انفارمیشن شیئر کرنے کا۔ آپ کا بھی بہت شکریہ فار انوائٹنگ می ٹو ڈسکس دس انفارمیٹیو ٹاپک۔ جی تو ناظرین، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری اس ڈسکشن سے ضرور کچھ نئی انفارمیشن حاصل ہوئی ہوگی۔ دنیا میں جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں وہ کبھی بھی کسی نئی چیز کا آغاز کرنے کے لیے نیو ایئر کا انتظار نہیں کرتے، تو آپ کیوں کسی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے نئے سال کا ویٹ کر رہے ہیں؟ دنیا میں 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ جو کہتے ہیں کہ ایک دن میں ضرور کچھ بڑا کروں گا، جبکہ دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ اگر آج میں نے کچھ بڑا کر لیا تو کل تک ضرور اپنا مقصد حاصل کر لوں گا۔ آپ میں سے بہت سے لوگ نئے سال کے آغاز پر سخت محنت کرنے کا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن پھر وہی بہانے، وہی لیزینس اور وہی موبائل کی لت جو آپ کو دن بدن برباد کر رہی ہے۔ یاد رکھیں، آپ کو جو بھی کرنا ہے آپ کو اکیلے اور خود ہی کرنا ہے۔ 31 دسمبر کی رات 12 بجے لوگ نیو ایئر کا جشن منائیں گے، پارٹیز کریں گے، آتش بازی کریں گے اور یہی لوگ دوبارہ پچھلے سال کی غلطیاں دہرائیں گے۔ زندگی کے اس کھیل میں ایک ایک منٹ کاؤنٹ ہوتا ہے اور آخری دم تک لڑ کر ہی کسی بھی صورتحال کو بدلا جا سکتا ہے۔
تو دوستو وقت گزر رہا ہے، اگلے سال کا انتظار نہ کریں بلکہ ابھی سے کام شروع کریں اور خود کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ بیکاز یور سپورٹ مینز اے لاٹ ٹو اس۔ اگر آپ کو ہماری یہ کوشش پسند آئی ہے تو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کریں، کامنٹس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پھر ملیں گے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔